बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और अपनी पढ़ाई पर भी खूब तवज्जो दे रहे होंगे। आपने पिछले सबक की पढ़ाई अच्छे से कर ली होगी। आज हम करने जा रहे हैं सबक इसार की पढ़ाई। आइए अब चलते हैं सबक की पढ़ाई की तरफ। दोपहर के वक्त अरब के तपते हुए रेगिस्तान पर एक अरब नौजवान ऊँट पर सवार तेज़ी से एक तरफ जा रहा था। वो इस कोशिश में था कि कोई नखलिस्तान मिल जाए तो वो गर्मी की इस सख्त दोपहर में आराम कर सके। नखलिस्तान कहते हैं खजूरों के बाग को, जहाँ पर बहुत सी खजूरों के दरख्त लगे हुए हों। कहीं दूर उसे खजूरों के दरख्तों का एक झुंड नज़र आया। झुंड कहते हैं जहाँ पर बहुत सारे दरख्त एक साथ लगे हुए हों। उसने ऊँट को और तेज़ कर दिया। कुछ देर बाद वो एक खूबसूरत नखलिस्तान में पहुँच गया। दरख्तों के साए में आया और ऊँट को बिठाकर उस पर से उतरा और उसका घुटना बांध दिया। चश्मे से हाथ मुँह धोया और पानी पीकर दरख्तों के साए में लेट गया। लेटते ही उसकी आँख लग गई, वो सो गया। ज़्यादा देर ना गुजरी थी कि ऊँट ने उठने की कोशिश की, जिससे उसके घुटने की रस्सी खुल गई और वो दरख्तों के पत्ते खाने लगा। नखलिस्तान के बूढ़े मालिक ने नौजवान को आवाज़ें दी, मगर वो तो गहरी नींद सो रहा था। इस पर बूढ़े ने एक पत्थर उठाकर ऊँट को दे मारा, जो उसके सर में लगा। इत्तेफाक की बात कि ये ज़र ऐसी कारी साबित हुई कि ऊँट वहीं ढेर हो गया। पिछले पहर नौजवान बेदार हुआ मतलब सोकर उठा और इधर उधर ऊँट तलाश करने लगा। कुछ देर बाद बाग में उसे अपना ऊँट मुर्दा हालत में मिला। उसने बाग में अपने ऊँट को ढूंढना शुरू कर दिया, जिसका काफ़ी खून बह चुका था। ये देखकर नौजवान की आंखों में खून उतर आया। सामने उसने देखा कि एक बूढ़ा उसकी तरफ चला आ रहा है। नौजवान ने कड़क कर पूछा, मेरे ऊँट को किसने मारा है? बूढ़े के मुंह से अभी ये अल्फाज निकले ही थे कि इत्तफाकिया तौर पर ये मुझसे हुआ है। तो नौजवान ने झपट कर उसका गला दबोच लिया। फ़ौरन ही बूढ़े का बेजान लाशा ज़मीन पर पड़ा था। नौजवान अभी हैरत से बूढ़े की लाश को देख ही रहा था कि पीछे से दो नौजवानों ने आकर उस मुसाफिर को पकड़ लिया। खलीफा दोम हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का अहद हुकूमत था। मदीना उस जगह से करीब ही था। बूढ़े के बेटे नौजवान को पकड़कर दरबार फ़ारूकी में लाए और अर्ज़ किया कि इस नौजवान ने हमारे बूढ़े बाप को बेवजह हलाक कर दिया। नौजवान ने माज़रत करते हुए इक़बाल जुर्म किया। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने बूढ़े को हलाक करने के जुर्म में उससे सज़ाए मौत का हुक्म सुनाया। जब अमीरुल मोमिनीन ने इस नौजवान से उसकी आखिरी ख्वाहिश दरियाफ़्त फरमाई तो उसने अर्ज़ की, ए अमीरुल मोमिनीन, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि अपने सर पर कर्ज़ लेकर ना मरो। मुझ पर एक यहूदी का कर्ज़ है। मुझे इजाज़त दी जाए कि मैं ये कर्ज़ अदा कर आऊँ, फिर अपनी सज़ा भुगतूँ। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने फ़रमाया, अगर कोई तुम्हारी ज़मानत दे सके तो आर्ज़ी तौर पर रिहा करने में मुझे कोई उज़र ना होगा। उज़र मतलब कोई मसला नहीं होगा। नौजवान ने मजमे पर एक नज़र डाली। उसमें कोई भी इसका वाकिफ़ नहीं था। वो हैरान खड़ा था कि एक सहाबी खड़े हुए और अर्ज़ की, ए अमीरुल मोमिनीन, मैं इस नौजवान की ज़मानत देता हूँ। सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के
ان الفاظ نے مجمع پر سناٹا طاری کر دیا۔ خاموشی، وہ سارا مجمع جو ہے وہ خاموش ہو گیا۔ یہ سن کر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، آپ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابی ہیں، اگر یہ نوجوان نہ آیا تو اس کے بدلے آپ کو قتل کیا جائے گا۔ صحابی رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عرض کی، امیر المومنین، میں نے اپنا انجام سوچ لیا ہے، مگر میں یہ برداشت نہیں کر سکتا کہ ایک مسلمان کہیں بھی اپنے آپ کو دوسروں سے بیگانہ سمجھے۔ ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں جو اسلامی تعلیمات عطا فرمائی ہیں اس کی بنا پر یہ میرا بھائی ہے اور میں بخوشی اس کی ضمانت دیتا ہوں۔ نوجوان کو آزاد کر دیا گیا اور اس کی واپسی کے لیے ایک مدت مقرر کر دی گئی۔ یہ نوجوان بہت دور دراز علاقے کا رہنے والا تھا۔ طویل سفر کرتا ہوا وہ اپنے گھر پہنچا اور گھر والوں کو تمام واقعہ سنایا کہ اس کے ساتھ وہاں نخلستان میں کیا ہوا۔ سارے گھر میں بحران مچ گیا۔ بہت سے لوگوں نے صلاح دی کہ اب یہاں تمہیں پکڑنے کون آئے گا، اب مدینے نہ جاؤ، لیکن اس کا ایک ہی جواب تھا کہ مسلمان کبھی وعدہ خلافی نہیں کرتا، ایفائے عہد ہر مسلمان پر فرض ہے، اس لیے میں ضرور جاؤں گا۔ یہودی کا قرض بے پاک کرنے کے بعد وہ ایک تیز رفتار اونٹنی لے کر مدینہ منورہ کی طرف چل پڑا۔ آج اس نوجوان کی میعاد کا آخری دن تھا۔ سب کو یقین تھا کہ صحابی رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آج اس عربی نوجوان کے بدلے قتل کر دیے جائیں گے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی پریشان تھے۔ جوں وقت گزرتا جا رہا تھا سب کی پریشانی بڑھتی جا رہی تھی۔ عوام کی نگاہیں آنے والے راستے پر جمی ہوئی تھی، مگر ادھر سے کسی کے آنے کا امکان تک نظر نہ آتا تھا۔ اب وقت ختم ہوتا جا رہا تھا۔ صحابہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جرأت سے میدان میں کھڑے تھے اور قریب تھا کہ جلاد کو ان کی گردن مارنے کا حکم دیا جائے کہ اچانک مجمع میں ایک شور بلند ہوا، ٹھہرو، ادھر دیکھو، گرد و غبار اڑ رہا ہے، شاید کوئی آ رہا ہے۔ تھوڑی دیر بعد ہی اونٹنی پر سوار نوجوان آتا نظر آیا۔ لوگ پکار اٹھے، دیکھو وہ نوجوان آ رہا ہے۔ زیادہ دیر نہ گزری تھی کہ وہ نوجوان اس مجمع میں تھا۔ اس نے اونٹنی سے اترتے ہی معذرت کی کہ میری ذہن کا تنگ ٹوٹ گیا تھا، جس کے باعث مجھے کچھ دیر رکنا پڑا۔ مجھے خوشی ہے کہ میرے محسن کی جان بچ گئی۔ اب میں ہر سزا بھگتنے کے لیے تیار ہوں۔ نوجوان کی شرافت اور ایفائے عہد نے سارے مجمع پر سناٹا طاری کر دیا۔ لوگ دل سے اس کی سلامتی کی دعائیں مانگنے لگے۔ اتنے میں بوڑھے کے دونوں بیٹے مجمع سے نکل کر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے روبرو کھڑے ہو گئے اور عرض کی، اے امیر المومنین، ہم نے اپنے باپ کا خون معاف کیا۔ ہم نہیں چاہتے کہ ایک ایسا سچا مسلمان ہماری وجہ سے موت کے گھاٹ اتارا جائے۔ یہ سن کر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھوں میں مسرت کے آنسو آ گئے اور فرمایا، خدا کی قسم، میری بھی یہی خواہش تھی کہ کسی طرح یہ نوجوان بچ جائے۔ اس احسان کے لیے میں تمہارا شکر گزار ہوں۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نوجوان کی آزادی کا حکم دے دیا۔ جن صحابہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نوجوان کی ضمانت دی تھی وہ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے۔ پیارے بچوں، اس سبق سے ہمیں یہ سبق حاصل ہوتا ہے کہ ایفائے عہد ہر مسلمان پر فرض ہے۔ وعدہ خلافی کبھی بھی نہ کریں، جو وعدہ کریں اسے مکمل کریں۔ بے شک تمام مسلمان آپس میں بھائی بھائی ہیں۔
امید کرتی ہوں کہ آپ کو آج کی ویڈیو اچھے سے سمجھ آ گئی ہوگی۔ آپ نے اس سبق کی بہت اچھے سے پڑھائی کرنی ہے اور اس سبق سے سبق حاصل ہونے والا آپ نے ضرور بتانا ہے کہ آپ نے کیا سبق حاصل کیا ہے اس سبق کو پڑھنے کے بعد۔ ہم دوبارہ ملیں گے انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اپنا بہت خیال رکھیے، ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔